صابر علی صابر صاحب کے بیٹے نے بلایا ہوا تھا, انہوں نے لاہور دے نعت خاں دی 25,000 روپے خدمت کی تھی. کتنی؟ 25,000 روپیہ. تو موٹر وے چڑھ دیا, انہوں نے خود مجھے بات بتائی بانیان نے, کہتے ہیں حضرت جی ویکھو موٹر وے تو چڑھیا جائے تو کال آئیے کہ آپ نے میری سیچرڈے نائٹ خراب کر دیا. تو میں کہا اس کمینے کو کہنا تھا جا کسی ریڑھی والے کو پوچھ 1,000 روپیہ کمایا کس طرح جانا ہے. 25,000 روپیہ لے کے سیچرڈے نائٹ خراب ہو گئی ہے ان کی, ہے سیچرڈے نائٹ. میں تمہیں وہ جتیاں پھرنیا نے یہ رے نہ آ جا کسی سے, وہ جتیاں تمہیں پھرنیا نے. اے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر تمہیں اتنی عزت دے رہا ہے, لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں, کوئی سیلفی لے رہا ہے, کوئی جرابین سے ملاقات ہو سکتی ہے, یہ حضور کی وجہ سے ہے اور تمہارے ابے کی وجہ سے ہے اور تمہارے ذات کی وجہ سے ہے, یہ نہیں نہیں سب حضور کی وجہ سے ہے. خدا کی قسم جو ان کا ہو جاتا ہے نا, بابا شیر پڑھتا ہی, بابا کہتا ہے کون کہتا ہے کرم ان کا ہے محدود آیا ہے, لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ, دے سکتے ہیں کیا کچھ کے وہ کچھ دے نہیں سکتے, یہ بات نہ کر ذرا ہوش میں آ اور بھی کچھ مانگ, یہ سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں, جو مانگ لیا سو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ, اس در پہ حال ہوا حسن طلب کا, جو لی میری بر بر کے کہا اور بھی کچھ مانگ, جو لی ہی میری تنگ تھی کیا مانگتا ان سے, وہ کہتے رہے مانگ ذرا اور بھی کچھ مانگ.